الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله وقال تعالى الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بزرگو نوجوان ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو مسلمانوں کو ایمان کے بعد جن چیزوں کی بڑی تاکید فرمائی ہے وہ بہت ساری چیزیں ہیں لیکن اپنی ذات کو پاک رکھنے کے لیے اپنے گھر کو پاک رکھنے کے لیے اور اپنے معاشرے اور سوسائٹی کو پاک رکھنے کے لیے جن چیزوں کی بڑی تاکید بیان فرمائی ہے میں مختصر وقت میں آپ حضرات کے سامنے ان چیزوں کے اوپر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے بزرگو اسلام میں انسان جو بھی کام کرتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کاموں کے بارے میں فیصلہ فرمایا ہے کہ کون سا کام اچھا ہے اور کون سا کام برا ہے
जो काम करने के हैं, जो काम अच्छे हैं, इस्लाम की इस्तेलाह में उनको मामूरात कहा जाता है। जो काम बुरे हैं अपनी जात के एतबार से, आल औलाद के एतबार से, बीवी बच्चों के एतबार से, समाज और सोसाइटी के एतबार से, हमारी निगाह में नहीं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में जो काम बुरे हैं उन कामों को मनहियात कहा जाता है। मामूरात ऐसी चीज है कि उन मामूरात को, उन कामों को बंदा करता है, अल्लाह ताला के यहाँ उसका बहुत बड़ा अजर व सवाब मिलता है। दर्जा बदर्जा, कोई फर्ज है, कोई वाजिब है, कोई सुन्नत है, कोई मुस्तहब है, हर एक चीज अपने अपने दर्जे के एतबार से हम करेंगे, अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ उसी एतबार से उसका अजर व सवाब मिलेगा। और दूसरी चीज, अल्लाह ने बहुत सारे कामों से हमको मना फरमाया, उनके भी दर्जात मुतय्यन फरमा दिए, ये हराम है, ये नाजायज है, ये मकरू तहरीमी है, ये उससे कम दर्जे का है, ये काम करोगे तो अल्लाह को नापसंद है, अगरचे इसके ऊपर कोई बड़ा गुनाह नहीं होगा, बड़ी सजा नहीं होगी, उनके दर्जात भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन फरमा दिए। हम मुसलमानों की ये जिम्मेदारी है कि हम कुरान और हदीस को समझने वाले लोगों से ये जानने की कोशिश करें कि कौन से कामों के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है और कौन से कामों के करने से अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको मना कर दिया है। अगर इस मालूमात को सामने रख करके, इन अहकाम को सामने रख करके हम जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है दुनिया वालों की निगाह में हमारी वो जिंदगी ज्यादा अच्छी ना हो, दुनियादार लोगों की निगाह में हमारी जिंदगी बेहतर ना हो, लेकिन अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में हमारी वो जिंदगी बहुत अच्छी है। जिन कामों के करने का हुक्म दिया, कुराने करीम की आयात भरी पड़ी हैं। मैंने खुतबे के अंदर कुराने करीम की एक आयत पढ़ी थी, अल्लाह ताला उसमें फरमाते हैं, वल्मुमिनून वल्मुमिनात बाज़ुहुम अवलिया मिन बाज़, ईमान वाले मर्द और ईमान वाली औरतें आपस में एक दूसरे की दोस्त हैं, ताल्लुक रखने वाली हैं, वली हैं। क्यों हैं? हमारे ज़हनों में जो चीज़ गर्दिश करती है, अल्लाह ताला ने उन सिफात को, उन चीजों को उस आयत के अंदर बयान नहीं फरमाया, अल्लाह ताला ने दूसरी चीजें बयान फरमाई कि ईमान वाले आपस में दोस्त कब होंगे, चाहे मर्द हों चाहे औरतें हों। अल्लाह ताला ने इस आयत में पांच चीजें बयान फरमाई, यअमुरून बिल मारूफी وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله। देखो मेरे बुजुर्गो, इबादात दो तरह की हैं। एक वो इबादात हैं जो अल्लाह को मकसूद हैं, दूसरी वो इबादात हैं
جو اصل عبادات تک پہنچنے کا ذریعہ اور وسیلہ بنتی ہیں۔ اللہ نے اس آیت میں مقصود عبادات کو بیان فرمایا ہے کہ ایمان والوں کا آپس میں تعلق، ایمان والے آپس میں دوست اس وقت کہلائیں گے جبکہ یہ پانچ کام کرتے ہوں۔ کتنے کام؟ پانچ کام کرتے ہوں۔ سب سے پہلی چیز، یأمرون بالمعروف، اپنی حیثیت کے مطابق، اپنے علم کے مطابق، اپنے اثر و رسوخ کے مطابق، گھر میں، سماج میں، سوسائٹی میں، اپنی حیثیت اور اپنے درجے کے اعتبار سے جہاں بھی رہیں، یأمرون بالمعروف، اچھے کاموں کا حکم کرتے ہوں۔ کن کا حکم کرتے ہوں؟ اچھے کاموں کا حکم کرتے ہوں۔ دوسری چیز فرمائی، ینہون عن المنکر، برے کاموں سے اپنی استعداد اور اپنی صلاحیت کے مطابق لوگوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں یہ میں نے قید لگائی ہے درجے کی اور حیثیت کی، یہ ایک حدیث کی روشنی میں قید لگائی ہے جو حدیث میں نے خطبے میں پڑھی تھی۔ تو پہلی صفت بیان فرمائی، اچھے کاموں کا حکم کرتے ہیں۔ دوسری صفت بیان فرمائی، برے کاموں سے لوگوں کو اپنی سی کوشش کے مطابق روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نماز قائم کرتے ہیں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور دنیا کے اندر کوئی بھی معاملہ پیش آ جائے تو سب سے پہلے یہ معلوم کرتے ہیں کہ اس کام میں، اس معاملے میں اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے۔ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سامنے آتا ہے، اسی کے مطابق، اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کے مطابق اس کام کو انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ کتنی صفات ہو گئی؟ پانچ صفات ہوئی۔ یہ کس چیز کی صفتیں بیان کی گئی؟ کہ ایمان والے اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہماری آپسی دوستی رہے، ہمارا آپسی تعلق مضبوط رہے، تو جہاں بھی رہو یہ پانچ کاموں کا حکم کرتے رہو۔ اچھے کاموں کا حکم کرو، برے کاموں سے لوگوں کو روکو، خود بھی رکو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور کوئی بھی معاملہ سامنے آئے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت۔ ایک دوسری آیت میں نے قرآن کریم کی خطبے کے اندر پڑھی ہے، آپ یہاں مسجد میں حاضر رہ کر کے سوچیں کہ آج دنیا کے اندر جو حکومتوں کا نظام چلتا ہے، سیاست کا جو سسٹم چلتا ہے، راجنیتی کا جو طریقہ چلتا ہے، وہ طریقہ کیا ہے؟ اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر کیا طریقہ بیان فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر۔ گویا اللہ نے اس آیت کے اندر اسلامی حکومت، اسلامی سیاست کے چار بڑے مقاصد کو بیان فرمایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، اگر ہم مسلمانوں کو زمین کے اندر حکومت دے دیں، اگر ہم مسلمانوں کو زمین کے اندر اقتدار دے دیں، سیاست کی کرسی پر وہ بیٹھ جائیں، تو وہ کیا کام کریں گے؟ اللہ فرماتے ہیں، سب سے پہلے ان کو چار کام کرنے ہیں۔ کتنے کام کرنے ہیں؟ چار کام کرنے ہیں۔ کیا چار کام؟ پہلا کام، اقام الصلاۃ، بادشاہ بن گئے تو کوئی بات نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کا حکم نماز قائم کرنے کا ہے۔ بادشاہ ہو، وزیر ہو، امیر ہو، غریب ہو، سب کے لیے حکم یکساں ہیں، نماز کسی سے معاف نہیں ہے،
چاہے اقتدار کی کرسی کے اوپر ہو چاہے جھونپڑی میں بیٹھ کر کے زندگی گزارتا ہو, لیکن اگر تم حکومت کی کرسی پر پہنچ جاؤ بادشاہ بن جاؤ تو بھی اقام الصلاۃ مسلمانوں کی مسلم حکمرانوں کی یہ حالت ہوگی کہ سب سے پہلا ان کا کام یہ ہوگا کہ وہ نماز با جماعت قائم کریں گے, دوسرا کام آتا وہ زکاتا وہ زکات ادا کریں گے, تیسرا کام آیا امر بالمعروف اچھے کاموں کا حکم کریں گے, ونہ عن المنکر اور برے کاموں سے روکیں گے. میں نے شروع بیان میں آپ کے سامنے عرض کیا اچھا کام وہ نہیں ہے جن کو دنیا اچھی کہتی ہو, برا کام وہ نہیں ہے جن کو دنیا بری کہتی ہو, اچھا کام وہ ہے جو قرآن اور حدیث کے اندر جس کو مامور کہا گیا ہے اچھا کہا گیا ہے, اور برا کام وہ ہے جس کو قرآن اور حدیث کے اندر برا کہا گیا. یہ دو آیتیں, تیسری آیت آپ روزانہ سنتے ہیں, نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ فرماتے ہیں اے امت محمدیہ ابتدا سے لے کر کے قیامت تک جتنی قومیں اور جتنی امتیں آئی ہیں ان ساری امتوں میں تم سب سے افضل ہو, تم سب سے کیا ہو افضل ہو, تم خیر امت ہو. کیوں ہو؟ اس لیے کہ تمہارے پاس مالدار ہے مالداری ہے, اس لیے کہ تمہارے پاس حکومت ہے. اللہ فرماتے نہیں, اخرجت للناس تم کو زمین میں نکلنا پڑے گا, تم زمین میں نکالے گئے ہو. کیوں نکالے گئے ہو؟ تأمرون بالمعروف کہ تم لوگوں کو اچھے کاموں کا حکم کرو برے کاموں سے روکو, اور یہ امر بالمعروف کا فریضہ اور نہیں عن المنکر کا فریضہ تم صحیح معنی میں اسی وقت انجام دے سکتے ہو جب تمہارے دل کے اندر اللہ کے اوپر ایمان اور یقین مضبوط ہو. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, اس سے پہلے والے اسی پارے کے پہلے والے صفحے کے اندر اللہ فرماتے ہیں وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اللہ فرماتے ہیں دنیا اور آخرت میں اگر فلاح اور کامیابی چاہتے ہو, کہاں دنیا اور آخرت میں اگر فلاح اور کامیابی چاہتے ہو تو تم کیا کرو یدعون الی الخیر لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاؤ, اچھے کاموں کا حکم کرو اور برے کاموں سے لوگوں کو روکنے کی کوشش کرو. میرے بزرگوں اور دوستو, ہمارے گھروں کی حالت ہماری سوسائٹی کی حالت ہم سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. ہماری نمازوں کا کیا حال ہے, ہمارے روزوں کا کیا حال ہے, ہمارے زکاتوں کا کیا حال ہے, ہمارے حج کا کیا حال ہے اور دوسرے نیک اعمال کا کیا حال ہے, ہم میں سے کسی سے پوشیدہ اور مخفی نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں دنیا کی زندگی کے اندر بھی عزت ملے اور آخرت کی زندگی کے اندر جنت ملے. بزرگو, اللہ نے عزت اور ذلت کا فیصلہ مال میں نہیں رکھا ہے, اللہ نے عزت اور ذلت کا فیصلہ کسی اسکول اور کالج میں نہیں رکھا ہے, اللہ نے عزت اور ذلت کا فیصلہ کسی ڈگری اور کسی پیشے کے اندر نہیں رکھا ہے. قرآن کریم ان چیزوں کو کھول کر کے بیان کرتا ہے, اگر کامیابی چاہتے ہو, اگر اپنی سوسائٹی کو معاشرے کو پاک اور صاف رکھنا چاہتے ہو, ہر آدمی کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کاموں کو انجام دینے کی کوشش کرے. کیسی کوشش کریں, کہاں تک کوشش کریں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں بیان فرمایا من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ, تم میں سے جو آدمی کسی جگہ برائی کو دیکھے, کسی آدمی کو برا کام کرتے ہوئے دیکھے, اس کو دل سے برا نہیں سمجھنا ہے. کیا نہیں سمجھنا؟ اس کو دل سے برا نہیں سمجھنا ہے, اس کام کو برا سمجھنا ہے, کام کرنے والے کی ذات کو برا نہیں سمجھنا ہے. اگر اس کی ذات کو تم نے برا سمجھ لیا, تمہارے دل سے ہمدردی اور خیر خائی ختم ہو جائے گی, اور جہاں ہمدردی اور خیر خائی ختم ہوگی وہاں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا کام بھی پک اپ ہو جائے گا. تو اللہ تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من را منکم منکرن, تم میں سے جو آدمی کسی برے کام کو دیکھے, اگر اللہ نے حکومت دی ہے,
اللہ نے قوت دی ہے، اللہ نے طاقت دی ہے، سیاست کے اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، کسی بھی اعتبار سے اس کے پاس قوت اور طاقت ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اس برے کام کرنے والے آدمی کا ہاتھ پکڑ کر کے وہیں پر اس کو روک، اور اگر اتنی قوت اور طاقت نہیں ہے، ہو سکتا ہے جھگڑا زیادہ بڑھ جائے اس کی بنیاد پر، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس سے تھوڑے نیچے آ جاؤ۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے ہو، اللہ نے زبان دی ہے، بولنے کا سلیقہ ہونا چاہیے، بات اچھے انداز میں پیش کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے، سامنے والا چاہے کتنا ہی بڑا آدمی ہو، آپ کے کہنے کا انداز اچھا ہے، برائی سے روکنے کا انداز اچھا ہے، سامنے والا آپ کے اس روکنے کو برا نہیں سمجھے گا۔ تو نبی علیہ السلام نے دوسرا طریقہ بتلایا، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے ہو تو زبان سے اچھے بول بول کر کے اس کو اس برے کام سے روک۔ تیسرا طریقہ، اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے ہو، ہماری یہ کنڈیشن اور یہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے ہماری، تو ایسی صورت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فَبِقَلْبِهِ، اپنے دل سے اس برائی کو انتہائی برا سمجھو، اپنے دل سے کہ میرا یہ بھائی جو برا کام کر رہا ہے، میں نہ ہاتھ سے روک سکتا ہوں نہ زبان سے روک سکتا ہوں، لیکن یہ جو کام کر رہا ہے یہ کام بہت برا ہے، اور دل میں اس کو برا سمجھے، اور دل ہی دل میں اللہ سے دعا کرے، آنکھوں سے آنسو روا ہونے چاہیے اگر اپنے بھائی کو برائی سے روکنے کی ہمدردی اور خیر خواہی ہے، کہ میں روک نہیں سکتا لیکن میں اس برائی کو برا سمجھتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں میں اس کو دیکھوں کہ یہ برے کام سے بچ کر کے اچھے کاموں میں لگنے والا بن جائے۔ یہ تیسرا طریقہ، اس سے نیچے کوئی درجہ نہیں ہے۔ اب بزرگو، ہم اپنے دل کے اوپر ذرا ہاتھ رکھ کر کے سوچیں، ہماری آنکھوں کے سامنے، ہمارے گھروں کے اندر، ہماری سوسائٹی میں کتنے برے برے کام ہوتے ہیں، ہم نے روکنے کی کوشش نہیں کی، کتنی مرتبہ ہم نے دل سے اس کو برا سمجھ کر کے اللہ سے اس کے رکوانے کی کوشش اور دعائیں کی۔ حالات کہاں تک پہنچ رہے ہیں، نوجوان نسل کن حالات کا شکار ہو رہی ہے، ہمارا اور اسلام کا دشمن کن کن سازشوں کے ذریعے ہماری جیبوں میں، ہماری گھروں میں، ہمارے گھروں میں، ہماری آنکھوں میں اور ہمارے دلوں میں اور ہمارے کانوں میں گھس گیا ہے، اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں۔ میں ایک برائی کا آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، حرام مال کھانا یقیناً بہت بڑی برائی ہے، نماز کو چھوڑنا بہت بڑی برائی ہے، زکوٰۃ ادا نہ کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ نے اگر حج فرض کر دیا صاحب استطاعت ہے، اس کے باوجود حج نہیں کرتا ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ لیکن میں اپنے نوجوان نسل کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا، اس وقت دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن دو چیزوں میں ہمارے مبتلا ہونے کی وجہ سے اللہ نے ہمارے اندر سے نیکیوں کی توفیق چھین رکھی۔ دو چیزیں ہیں، پہلی چیز، آج ہماری کمائی میں، ہمارے مال میں حلال اور حرام کی کوئی تمیز باقی نہیں ہے۔ اللہ معاف فرمائے، جدھر سے جہاں سے مل گیا ملنا چاہیے، لاکھوں لاکھ ہم سب، راتوں رات ہم سب لوگ کروڑ پتی اور لکھ پتی بننا چاہتے ہیں، یہ دنیا کا مال و دولت پیچھے رہ جائے گا، کالی کوٹھڑی میں پہنچنے کے بعد اس کا حساب و کتاب بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے حرام اور مشتبہ مال سے بچنے کی بہت سخت ضرورت ہے۔ اس کے بغیر ایک حرام کا لقمہ پیٹ میں جاتا ہے، بزرگوں کا قول ہے 40 دن تک اس کو نیکیوں کی توفیق اس سے ختم ہو جاتی ہے، 40 دن تک بعض روایات میں اس کی نمازیں قبول نہیں ہوتی۔ اور دوسری چیز، آج ہماری آنکھیں بہت غلط دیکھتی ہے،
हमारे कान बहुत गलत सुनते हैं। जिना बहुत बड़ी बुराई है, लेकिन माँ बहन बेटी और बीवी के अलावा जिनके साथ निकाह जायज है उनको गौर गौर करके देखना, शहवत के साथ देखना, ये भी जिना और बदकारी में दाखिल है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब बुराइयों से रोका है तो अल्लाह ने एक उसूल बनाया, एक कानून बयान किया कि इस बुराई तक पहुंचने के असबाब और जराए क्या क्या हैं, किन रास्तों से ये लास्ट मरहले तक पहुंचेगा बदकारी तक, वहां तक पहुंचने के जितने मराहिल थे, वहां तक पहुंचने के जितने असबाब थे, उन सारे असबाब को अल्लाह तबारक व ताला ने गुनाह करार दे दिया। किसी अजनबिया को गौर करके देखना, खुल्लम खुल्ला फोहश बातें करना, हाथ से छूना, ये बड़े गुनाह का जरिया बन रहा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दवाइये जिना को और इन असबाब जिना को भी उसी तरह हराम करार दिया। इसलिए हम अपने पेट की हिफाजत करें, कोई हराम का लुकमा हमारे पेट में ना जाए। हम अपनी आंखों की और अपने कानों की हिफाजत करें। पिछले जुमे का बयान अगर आपको याद हो तो मौलाना ने जो हदीस पढ़ी थी उसमें एक लफ्ज आया था, अमलिक अलैक लिसानक, अपनी जबान के ऊपर कंट्रोल रखो, अपनी जबान के ऊपर कंट्रोल रखो। मैं आखिरी हदीस बयान करके अपनी बात खत्म कर देता हूं। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान मुझे दो चीजों की गारंटी दे मैं उसको जन्नत की गारंटी देता हूं, हमें और क्या चाहिए। जो मुझे दो चीजों की गारंटी दे मैं उसको जन्नत की गारंटी देता हूं। मेरे नौजवान साथी खासतौर से गौर से सुने, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक तो जबान को कंट्रोल में रखने की मुझे गारंटी दे और दूसरे अपनी शर्मगाह को कंट्रोल में रखने की गारंटी दे, मैं उस मुसलमान के लिए कल कयामत के दिन मौत के बाद उसको जन्नत की गारंटी देता। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, ये बहुत अहम चीजें हैं। आज हमने भलाई का हुक्म करना छोड़ दिया। हमारे बुजुर्गों की आदत थी, बूढ़े लोगों की आदत थी, जहां किसी को देखते कि ये बुरा काम कर रहा है मशवरा करते थे कि इसको कैसे रोका जाए। आज तो माँ बाप फौरन हाथ ऊपर कर लेते हैं, औलाद हमारे कंट्रोल में नहीं, औलाद हमारे कंट्रोल में नहीं है। हम इस जिम्मेदारी से बरी नहीं हो सकते। जो औलाद अल्लाह ने आपको दी है उसकी तरबियत की जिम्मेदारी भी हमारी और आपकी है। इसलिए हम अपनी औलाद की सही तरबियत करें, और तरबियत उसी वक्त में होगी जैसे हमारे जमात के साथी बार बार कहते हैं, अच्छे कामों का हम हुक्म करेंगे, बुरे कामों से रोकने की कोशिश करेंगे, तो हमारी जिम्मेदारी भी अदा हो जाएगी और हमारी औलाद की और माशरे के हर फर्द की तरबियत भी सही माना में हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हम मुसलमानों को इन जिम्मेदारियों को सही माना में अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे घरों को, हमारी जानों को और हमारे माशरे और सोसाइटी को पाक और साफ फरमाए। दो ऐलान हैं। पहला ऐलान तो ये है कि आज जुमा है और कल शनिचर है। अगले शनिचर को आलू मदरसे के अंदर बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है। इलाके के अकाबिर उलमाए किराम भी तशरीफ लाएंगे और गुजरात के पूरे एक काफिले के साथ उलमाए किराम तशरीफ ला रहे हैं। इसलिए आप सभी हजरात से दरख्वास्त है कि अगले शनिचर 27 जनवरी को सारे हजरात सुबह 8 बजे से लेकर के 1 बजे तक प्रोग्राम चलेगा। सारे साथी वहां पहुंचने की कोशिश करें। उलमाए किराम, नौजवान साथी, बुजुर्गाने दीन, सारे हजरात से दरख्वास्त है। दूसरा ऐलान ये है कि हमारे इलाके के अंदर जो इस्लाह माशरा का प्रोग्राम चलता है, अगली 26 जनवरी को जुमे के दिन, जुमे के बाद फांटे वाली मस्जिद के अंदर वो प्रोग्राम रखा गया है इस्लाह माशरा का। इसलिए सारे हजरात वहां पहुंचने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबके लिए आसान फरमाए।
اور کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق الا باللہ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.